بسم اللہ الرحمن الرحیم الباری ٹی وی کے دوستو السلام علیکم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول مبارک تھا کہ آپ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے خواب سنتے اور ان کی تعبیر بتایا کرتے آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ خواب میں مر جانے کی کیا تعبیر ہے حضرت دانیال رحمت اللہ علیہ کے مطابق اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ مر گیا ہے اس نے خود کو مردہ دیکھا ہے لوگ اس پر رو رہے ہیں اس کو کفن پہنایا گیا ہے اس کا جنازہ پڑھ کر اس کو قبر میں ڈالا گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ ایسا خواب دیکھنے والا شخص دین میں فساد کر رہا ہے اس کو اصلاح کی ضرورت ہے اس کو چاہیے کہ اللہ سے ہدایت طلب کرے اور اپنے برے کاموں سے توبہ کرے اور اگر کسی نے دیکھا کہ وہ مر کر زندہ ہو گیا ہے تو حضرت دانیال رحمت اللہ علیہ کے مطابق ایسا خواب دیکھنے والا شخص اپنے گناہوں سے توبہ کرے گا اور کچھ معبرین کے نزدیک ایسا شخص لمبی عمر پائے گا اور شہید ہوگا آخر میں ایک بات یاد رکھیں اپنا خواب کسی دشمن کو کسی جاہل کو کسی بے دین کو اور کسی عورت کو نہ سنائیں ہو سکتا ہے آپ کو نقصان سے دوچار ہونا پڑے اپنا خواب ہمیشہ کسی نیک آدمی کو بتائیں جو آپ کے نزدیک سچا اور ایماندار ہے اللہ آپ کی اور آپ کی فیملی کی حفاظت کرے آمین ثم آمین